रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मियां अली सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व आली व साहबी अल्फा अल्फी मरत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हस्ब मामूल मैं आज एक वीडियो आपके लिए लाया हूँ जो माशरती किस्म की है और सबक का मौज़ू भी है। तो अल्लाह ने चाहा तो इससे मैं भी सबक हासिल करता हूँ, आप भी हासिल करेंगे। चलिए आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। अल्लाह ताला ने जिस रिश्ते को बहुत ज़्यादा इज़्ज़त और अज़मत बख्शी है वो है मियाँ बीवी का रिश्ता। अल्लाह तबारक ताला ने इस रिश्ते को कायम रखने के लिए मियाँ को बीवी और बीवी को मियाँ का ज़िम्मेदार बनाया है और एक दूसरे को ऐसे हकूक़ और फ़राइज़ बताए हैं जिनको अगर मियाँ और बीवी अपनी ज़िंदगी का अहम हिस्सा बना लें तो ये रिश्ता एक मजबूत रिश्ता बन जाता है। खुदा न खास्ता किसी भी फरीक की जानब से इस हकूक़ और फ़राइज़ का लिहाज ना रखा जाए तो न सिर्फ ये मुक़द्दस रिश्ता कमज़ोर पड़ जाता है बल्कि अल्लाह भी नाराज़ हो जाता है। अल्लाह की नाराज़गी का मतलब ये है कि दोनों जानों में नाकामी। मेरे अज़ीज़, मैं इस वीडियो में बीवी के ज़िम्मा शोहर के हकूक़ पर मुख्तसर सी बात करने लगा हूँ। गौर से वीडियो को सुनिएगा और देखिएगा, शायद अल्लाह ताला हमें अमल की दौलत अता फरमा दे, आमीन। मेरे अजीज़ों, बीवी पर ख़ावंद के हकूक़ के बारे में कौल शाफ़ी यानी अतमक कौल ये है कि निकाह ग़ुलाम की एक किस्म है। औरत मर्द की ग़ुलाम है। औरत पर लाज़िम है कि वो ख़ावंद जिस चीज़ का भी इससे मुतालबा करे वो उसे अताअत करे, इसकी अताअत करे, बशर्ते कि अल्लाह ताला की नाफरमानी उसमें ना हो। बीवी पर ख़ावंद के हकूक़ के मुताल्लिक़ बेशुमार अहादीस शरीफ वारिद हैं। हज़ूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत इस हाल में मर जाए कि इसका ख़ावंद उससे राज़ी है तो वह जन्नत में जाएगी। एक आदमी सफ़र पर रवाना हुआ और अपनी बीवी से अहद लिया कि वो ऊंचाई से नीचे की तरफ ना उतरे। इसका बाप निचले हिस्से में रिहाइश पसीर था, वो बीमार पड़ गया। उस औरत ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आदमी भेजकर नीचे अपने बाप के पास जाने की इजाज़त तलब की। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपने ख़ावंद की अताअत करो। फिर कुछ दिनों के बाद इसका वालिद फौत हो गया। औरत ने दोबारा इजाज़त तलब की। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने वालिद की अताअत, अपने ख़ावंद की अताअत करो। उसके बाप को दफन कर दिया गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औरत के पास आदमी भेजकर उसे इत्तला दी कि अल्लाह तबारक व तआला ने तेरे वालिद को इस वजह से बख्श दिया क्योंकि तूने अपने ख़ावंद की अताअत की है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर औरत की नमाज़ें पढ़ने, रमज़ान के रोज़े रखने, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे तो अपने ख़ावंद की अताअत करे तो उसे अपने रब की जन्नत में दाखिल हो जाएगी। ख़ावंद की अताअत को इस्लाम के बुनियादी अरकान के साथ मिला दिया गया है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों का जिक्र करते हुए फरमाया कि हामला औरतें, माएँ, दूध पिलाने वालियाँ और अपनी औलाद पर रहम करने वाली औरतें अगर अपने ख़ावंदों की नाफरमानी ना करें तो उनमें से खासी औरतें जन्नत में दाखिल हो जाएंगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने दोज़ख में झांका तो उनमें अक्सरियत औरतों की थी। औरतों ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा क्यों है? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कसरत से लानत करती हैं और ख़ावंद की नाशुक्री करती हैं। एक दूसरी हदीस मुबारक में है कि मैंने जन्नत में झांका तो औरतें कलील थीं। अर्ज़ किया गया, औरतें कहाँ थीं? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, उनको दो सुर्ख यानी सोने और ज़ाफ़रान से ने मशगूल रखा, यानी ज़ेवरात और कपड़ों के रंग ने। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि एक जवान औरत ने
آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جوان عورت ہوں، نکاح کے پیغام آ رہے ہیں جبکہ میں نکاح کو پسند نہیں کرتی، لہذا خاوند کے بیوی پر کیا حقوق ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر خاوند کی چوٹی سے قدموں تک پیپ ہو اور مرد اور عورت اسے چاٹتی رہے تو اس کا شکر ادا نہیں کر سکتی۔ اس لڑکی نے عرض کیا تو کیا میں شادی نہ کروں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں، شادی یہ بدرجہ بہتر ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک قبیلے کی ایک عورت نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کے عرض کیا کہ میں ابھی تک بغیر نکاح کی ہوں اور شادی کرنا چاہتی ہوں، لہذا خاوند کے کیا حقوق ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیوی کا خاوند پر یہ حق ہے کہ جب مرد اس کا ارادہ کرے اسے چاہے تو عورت نہ روکے، اگرچہ وہ اونٹ کی پیٹھ پر بیٹھی کیوں نہ بیٹھی ہو۔ خاوند کا یہ حق ہے کہ عورت خاوند کی اجازت کے بغیر خاوند کے گھر سے کوئی چیز نہ دے، اگر اس نے یہ کیا تو اس کا وبال عورت پر ہوگا۔ خاوند کا یہ حق بھی ہے کہ عورت اپنے خاوند کی اجازت کے بغیر نفلی روزے نہ رکھے، اگر وہ بھوکی پیاسی رہی یعنی روزہ رکھ لیا تو وہ قبول نہیں ہوگا۔ اگر خاوند کی اجازت کے بغیر اپنے گھر سے باہر نکل جائے تو فرشتے واپس لوٹنے تک اس پر لعنت کرتے ہیں یا پھر توبہ کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں کسی کو حکم دیتا ہوں کہ کسی کو سجدہ کرے تو ضرور میں عورت کو حکم دیتا کہ وہ خاوند کے حقوق کے سبب اسے سجدہ کرے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت اپنے رب کے قریب ترین اس وقت ہوتی ہے جب گھر کے پوشیدہ کونے میں ہو، گھر کے صحن میں اس کی نماز مسجد میں نماز پڑھنے سے افضل ہے، گھر کے اندر نماز گھر کے صحن سے نماز پڑھنے سے بہتر ہے، کمرے کے اندر پردے میں نماز پڑھنا کمرے میں نماز پڑھنے سے افضل ہے۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت سراسر برہنگی ہے، جب باہر نکلتی ہے تو شیطان اسے جھانکتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت کی 10 برہنگیاں ہیں، جب شادی کرتی ہے تو خاوند ایک برہنگی کو ڈھانپ دیتا ہے اور جب مرتی ہے تو قبر اس کی تمام برہنگیاں ڈھانپ دیتی ہے۔ بیوی پر خاوند کا بہت زیادہ حق ہے، اس میں سے 2 انتہائی اہم ہیں، ایک خاوند کے گھر کی حفاظت اور پردہ پوشی اور دوسرا ضرورت سے زیادہ کا مطالبہ نہ کرنا۔ خاوند کا اگر رزق حرام ہو تو اس سے بچنا بہتر ہے۔ میرے عزیزو، گزشتہ زمانے میں عورت کی یہ عادت تھی کہ جب مرد گھر سے نکلتا تو اس کی بیوی یا بیٹی اس سے کہتی کہ حرام کی کمائی سے بچنا، ہم بھوک اور تکلیف پر صبر کر لیں گے لیکن جہنم کی آگ برداشت نہیں کر سکیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خاوند کے گھر اس کی اجازت کے بغیر عورت کے لیے جائز نہیں کہ کسی کو کھانا کھلائے سوائے اس کھانے کے جس کا خراب ہونے کا خطرہ ہو۔ اگر خاوند کی خوشی سے کھانا کھلایا تو بیوی کو بھی خاوند کے برابر اجر ملے گا، اگر خاوند کی اجازت کے بغیر کھانا کھلایا تو اجر خاوند کو ملے گا اور عورت گناہ گار ہوگی۔ والدین پر بچی کا حقوق یہ ہے کہ اسے حسن معاشرت پر خاوند کے ساتھ زندگی گزارنے کے آداب سکھائیں، جیسا کہ مروی ہے کہ حضرت اسماء بنت خواجہ فرادی نے اپنی بیٹی کو شادی کے موقع پر کہا تم اس گھونسلے سے نکل رہی ہو جس میں ایک عرصے تک زندگی گزاری ہے، اب اس بستر پر جا رہی ہو جسے تم نہیں پہچانتی، اس ساتھی کے پاس جا رہی ہو جس سے مانوس نہیں ہو، لہذا اس کے لیے زمین بن جاؤ اور اس کے لیے آسمان ہوگا، اس کے لیے بچھونا بن جاؤ، وہ تمہارا سہارا بن جائے گا، اس سے اصرار کر کے مطالبہ نہ کرنا ورنہ تجھ سے نفرت کرے گا، اس سے دور نہ ہونا ورنہ تجھے بھلا دے گا، جب وہ تیرے قریب ہو تو اس کے قریب ہو جانا، اگر وہ پیچھے ہٹے تو اس سے دور ہو جانا اور دور رہ سکے اس کے ناک کان اور آنکھ کی حفاظت کر، اپنے ناک کان اور آنکھ کی حفاظت کر، وہ تجھ سے اچھی خوشبو سونگے، حسین بات سنے اور صرف خوبصورتی ہی دیکھے۔
میرے پیار بہن بھائی اور بچوں، ویڈیو اگرچہ لمبی تھی لیکن یہ احادیث شریف پہ مبنی ایک ویڈیو ہے، اس میں کوئی سنی سنائی بات تو ہے نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یا اللہ تعالیٰ نے جو چیز فرمائی ہے اس کے مطابق ہی یہ مضمون میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر عطا فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد و آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ میری طرف سے اللہ حافظ، اور انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔